ہے یہ کہانی، فیت والوں کو سنائیں گے کہانی فیت، ٹھیک ہے؟ ہم سنائیں گے کس کی کہانی؟ تتلی. تتلی. تو ایک بار کیا ہوا، ایک باغ میں کئی تتلیاں رہتی تھیں. کیا؟ بہت ساری تتلیاں رہتی تھیں ایک باغ میں. کیا تھا؟ ایک باغ میں بہت سی تتلیاں رہتی تھیں. تو ان میں سے ایک سفید تتلی تھی. کیا تھی؟ سفید. چٹی، چٹی ہوتی نا، چٹا رنگ اس کا، چٹا مینس سفید. ان میں سے ایک سفید تتلی تھی. ان میں سے ایک سفید تتلی تھی. سفید تتلی تھی. وہ بڑی مست رہتی تھی. کیا؟ خوش رہتی تھی ہمیشہ. وہ بہت خوش رہتی تھی. وہ بہت خوش رہتی تھی. بہت خوش رہتی تھی. خوش خوش اور اور مست رہتی تھی. مست رہتی مست رہتی مست رہتی تھی. مگر ایک دن کیا ہوا؟ وہ گلاب ایک دن کیا ہوا، وہ تتلی جو مست رہتی تھی، خوش رہتی تھی، ایک پھول سے دوسرے پھول تک جاتی تھی، مزے لیتی تھی، اڑتی تھی، تو سب اس کو بڑا پیار کرتے تھے. سارے پھول اس کو بڑا پیار کرتے تھے، باقی تتلیاں بھی اس سے بہت پیار کرتی تھی. لیکن ایک دن کیا ہوا کہ اس نے کیا کیا کہ وہ ایک گلاب کے پھول کے پاس گئی اور بہت اداس ہو گئی. گلاب کے پھول نے پوچھا کہ بھائی کیا مسئلہ ہے؟ گلاب کے پھول نے پوچھا کیا؟ پھول نے کیا بات ہے؟ تم کتنی اداس کیوں؟ رنگین کیوں نہیں؟ کیوں نہیں؟ نہیں.
پوچھا میں انہوں نے کہا نیند کیوں نہیں ہوں, تو پھر کیا ہوا؟ پھر ایسا ہوا کہ پھول نے جواب دیا, پھول نے کہا, پھول نے کہا, کیا کہا؟ پھول نے کہا کہ ہم سب تم سے بہت پیار کرتے ہیں, مگر تمہارے رنگ کی وجہ سے نہیں بلکہ تمہاری خوش اخلاقی کی وجہ سے, خوش اخلاقی کی وجہ سے. کیا کہا پھول نے؟ کیا کہا پھول نے؟ کہا ہم تم سے پیار کرتے ہیں تمہارے رنگ کی وجہ سے نہیں کہ تم بہت چٹی ہو, تم بہت گوری ہو, تم بہت سفید ہو. کیا کہا پھول نے؟ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی کالا بچہ ہے, کسی کا کالا رنگ ہے تھوڑا, تو اس کو نفرت ہم نہیں کر سکتے, وہ ایک اچھا انسان ہو سکتا ہے, ہے نا؟ اگر کوئی انسان کالا ہے, تھوڑا رنگ کالا ہے, میرا بھی تھوڑا رنگ کالا ہے, تو اس کی وجہ سے تم مجھ سے نفرت نہیں کر سکتے. ہاں میں کیا کرتا ہوں, میرے اخلاق کیسے ہیں, میرا بولنے کا طریقہ کیسا ہے, میں آپ سے پیار سے بات کرتا ہوں یا ناک چڑھا کے بات کرتا ہوں, تو وہ چیز آپ نے دیکھی ہے, میرے رنگ کی طرف نہیں جاؤ. ٹھیک, تو ہمیں کسی کے رنگ ڈھنگ نسل کی طرف نہیں جانا ہے, ہم نے اس کا کردار دیکھنا ہے, اس کا اخلاق دیتا ہے, وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ کیسے ملتا ہے, کیسے بات کرتا ہے, اس وجہ سے ہمیں اس سے پیار کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب کوئی گورا لڑکا ہے فار ایگزامپل, یا کوئی گوری لڑکی ہے, وہ سب بچوں دوسرے بچوں کو مارتی ہے, تو وہ اچھی لگے گی آپ کو؟ لگے گی اچھی؟ نہیں, نہیں لگے گی, نیچرلی نہیں لگے گی, کیونکہ اس کا کردار اچھا نہیں ہوگا. تو پھول نے وہی چیز دی, جسے کہ کہا ہمیں تمہارے رنگ سے کوئی مطلب نہیں ہے, ہمیں تمہارے اخلاق سے مطلب ہے کہ تم کتنی خوش اخلاق ہو. سارے پھولوں کے اوپر بیٹھی رہتی ہو, سارے پھولوں کے پاس جاتی ہو, ان سے پیار کرتی ہو, ہاں؟ تو ہم تمہارے ساتھ اس وجہ سے پیار کرتے ہیں کہ تم ایک خوش اخلاق, یہ کیا کہتے ہیں, چیز ہو, تو اس لیے ہم تم سے پیار کرتے ہیں, تمہارے رنگ کی وجہ سے نہیں. تو وجہ سے تو اس نے کہا کہ نہیں, بلکہ تمہاری خوش اخلاقی کی وجہ سے تتلی ہنس پڑی. تتلی کیا کرنے لگی؟ ہنسنے لگی, ہنس پڑی. اور کہا, کیا کہا؟ اور کہا مجھے اب رنگین ہونا. اس نے کیا کہا؟ آپ مجھے کوئی رنگ نہیں چاہیے. کس نے کہا؟ تتلی نے. کیا کہا؟ مجھے آپ کوئی رنگ نہیں چاہیے. ٹھیک, مجھے آپ کسی رنگ کی ضرورت نہیں ہے, میں ایسی ہی ٹھیک ہوں. رنگین نہیں ہونا, میں جیسی ہوں بہت اچھی ہوں, اچھی ہوں.
کہانی کا مطلب کیا ہو گیا؟ اس کہانی کا مطلب کیا ہو گیا کہ ایک تتلی ناراض ہو جاتی ہے اپنے کلر سے, ٹھیک ہے, پھر ایک پھول کے پاس بیٹھتی ہے, ناراضگی کی وجہ پوچھی جاتی ہے اس سے, تو پھول جب اس سے پوچھتا ہے کہ تم ناراض کیوں ہو, تو وہ بولتی ہے میں رنگین کیوں نہیں ہوں, میرے الگ الگ رنگ کیوں نہیں ہوں, میرے مختلف رنگ کیوں نہیں ہوں. تو جب پھول اسے سمجھاتا ہے, جب بھی کوئی انسان کوئی بری بات کرے تو اس کو سمجھانا چاہیے, اس کو مار دھاڑ نہیں کرنی چاہیے, ہاں, ڈنڈا لے کے پیچھے نہیں پڑتا اس کے ہمارے, ہمیں اس کو سمجھانا چاہیے, اس کو بولنا چاہیے بھائی آپ بہت اچھے ہو, آپ ایسے ہو, آپ ایسے ہو, تاکہ وہ سمجھ آئے بات کو, سمجھ آئے. تو پھر پھول اس کو سمجھاتا ہے کہ تمہارے رنگ کی وجہ سے ہمیں تمہاری خوشی نہیں ہے, ہم تمہاری خوش اخلاقی سے پیار کرتے ہیں کہ تم اچھے اخلاق رکھتی ہو, تم اخلاص سے بات کرتی ہو, تم سب کے پاس جاتی ہو, تمہارے سبھی دوست ہیں اور ہمیں تمہارے رنگ سے کچھ لینا لینا نہیں ہے. تو پھر تتلی جو اداس تھی وہ ہنس پڑتی ہے اور پھر کیا کہتی ہے کہ میں جیسی بھی ہوں بہت اچھی ہوں اور مجھے اب رنگین نہیں ہوں. تو انسان کو بھی یہی چاہیے, جو بھی انسان اس کہانی سے کوئی سبق ملتا ہے, اسی لیے میں نے پڑھائی آپ کو کہ کوئی بھی بچہ جو ہے زیادہ ہو رہا ہے یا زیادہ کالا ہے تو اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے, ہمیں کسی کے کردار, کسی کے کیریکٹر, اس کو سمجھنا چاہیے کہ اس کا کردار کیسا ہے, اس کے اخلاق کیسے ہیں, دوسروں کے ساتھ ملتا کیسے ہے, ٹھیک ہے. تو مزہ آیا کہانی پڑھنے میں؟ اوکے, تو یاد رکھنا اس کہانی کو, تتلی کی کہانی, ٹھیک, تتلی کی کہانی, کہانی. تو یہ ہو گیا آج اپنی ہماری تتلی کی کہانی. تو ایک تتلی بھی ہم بنا لیتے ہیں تو تاکہ مزہ آ جائے آپ. یہ اس کے ٹینٹر پرس ہو گئے, یہ اس کا ہیڈ ہو گیا, یہ اس کا پیجیریم ہو گیا, تو یہ اس کی آنکھیں ہوں گی تتلی کی, ہاں, یہ تھی وہ تتلی. ہے نا, تو یہ وہ تتلی تھی, ٹھیک ہے.